المدينة سبلا وقت ہے سجا پاد اٹھائیں گے مدینے سے بلاوا رہا ہے مدینے سے بلاوا مدینے سے بلاوا رہا ہے مدینے سے سے پہلے جا رہا ہے دونوں پاد اٹھائیں گے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے میرا دل پڑھیے میرا پہلے جا رہا ہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ کب میں بھی کہوں گا کب میں بھی کہوں گا تیرے خدا میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا کہہ دے سبحان اللہ اور اونچی باتیں کہہ دے سبحان اللہ شب فرقان شب اٹھائے بازو مدینہ مدینہ آپ کا یاد آ رہا ہے مدینہ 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 آپ کا یاد آ رہا ہے اور یہاں مر
ہاں جی کہہ دے سبحان اللہ پھر کہہ دے سبحان اللہ یہاں مرضی کسی کی مدینے والا ہی بلوا رہا ہے ان سجا بال اٹھا رہا ہے مدینے والا ہی ٹائم ہو سبحان اللہ دیکھو مسجد نبوی کا صحن ہو اور سامنے گنبد خضرا ہو آیا ہے اللہ اکبر اللہ سب کو دکھائے تو شاعر نے کیا خوب نقشہ کھینچا ہے سناوا ایڈیٹی نظم حوزو نال کہو عجب خیر قوت کا نظارہ سبحان اللہ ایتھے زور لانا پیندا ہی کوئی نہیں پیا ہے جی ساؤنڈ ایڈا کمال چلدا پیا ہے جی تے کبو ذرا سبحان اللہ نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں سجا باد اٹھا کے نواسوں کا
زمانہ ان کا صدقہ تھا سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر واہ جی واہ محفل تے ہن شروع ہون لگی اللہ دا کلام ہے تضمیم سید پیر نصیر النصیر رحمت اللہ علیہ کوئی دنیا کوئی دنیا اے میرا پتر ہے میرا بیٹا ہے آکھو سبحان اللہ اللہ نے انہا کا نوازنا ہے آنے وقت دا بہترین خطیب ہونا ہے نے پتہ کیوں نا ہے کہ بہت باعدب ہے بہت باعدب ہے ایڈا بندہ باعدب ہے لب دا یونو ہے یعنی اسی ساری زندگی جیڑا ایک دن بھی سینے نہ سڑتو ایو دے پیر جا کے کٹھے نے تاں سار دزوال کو نہیں آندہ پہ 30 سال ہو گئے نے پڑھ دینو ہر سال ایویں لگتا جائے پیچھے سال تو رکاٹ ٹوٹ گیا ہے
تواڈی دے شان برارو لڑایا جی ماشاءاللہ تواڈا دے کائنا جوڑ کوئی نہیں ہاں جی اللہ اکبر اے سرمایا اہل سنن ساڈے الحمدللہ اندے نے مینوں 50 سال ہو گئے نے آفر مارے نے اکھو سبحان اللہ ماشاءاللہ کوئی دنیا عطا ہمیں نہیں ہم تا تیرا او جو حاتم کو میسر یہ نظارہ سنتا ہی نہیں ماں چلے والا تیرا مل کر تیرے سنتا کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار یہی طفلیوں جوانی کے بتائے